के सबूत की खातिर हूँ बहाना ही क्या जरूरी है, घर की तारीकियां मिटाने को घर जलाना ही क्या जरूरी है। जनाबे वाला, बात सिर्फ यही तक महदूद नहीं, तालीमी मैदान में भी हम आजाद नहीं है। आप बताइए कौन सा ऐसा सियासतदान है, कौन सा ऐसा लीडर है जिसके अपने बच्चे पाकिस्तान में पढ़ते हो। हमें कहा जाता है तालीम हासिल करो, तरक्की करो, तो मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि क्या करें तालीम हासिल करके। तालीम हासिल करने वालों का तो हशर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की तरह होता है। अमेरिका की खुशनुदी हासिल करने के लिए डॉक्टर आफिया को तश्त में पेश कर दिया जाता है, बरहना होकर उसे अमेरिकी अदालतों में पेश किया जाता है, लेकिन हमारी हुकूमत लबों पर मोहरे लगाए बैठी है। जनाबे वाला, लबों पर मोहरे लगाई बैठी है। ये है हमारी आजादी। इस आजादी की बात करते हो तो मैं इनकार करती हूँ ऐसी आजादी से। ये आजादी थी जिसका 62 साल पहले ख्वाब देखा गया था। अरे शर्मिंदा हूं मैं अपने उन बुजुर्गों से जिन्होंने हमारे लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया। मैं सिर्फ आखिर में इतना ही कहना चाहूंगी, निसार मैं तेरी गलियों पे ए वतन के जहां चली है रस्म के कोई न सर उठा के जिए। ये थी वाज़मा जिन्ना यूनिवर्सिटी फॉर वुमेन से। और अब मुवाफकत में तशरीफ लाएंगी बात करने के लिए, अपने दलाइल देने के लिए DHA कॉलेज से मलिका हैदर। आज भी खाम है ए दोस्त जमाने का निज़ाम, मकतबे इश्क नहीं, दरसे मसावात नहीं, जिनमें इखलाक व मोहब्बत की फरावानी हो, सीना-ए आदम खाकी में वो जज्बात नहीं। जनाब सदर, मेरी बाएं जानिब से आने वाले इस करारदाद के मुखालिफ मुकर्रीन ने सच को झूठ, सही को गलत, यकीन को तशकीक, ईमान को कुफ्र और नेक को बद करार देकर इस ईवान के माहौल को आजरदा कर दिया है, पशमुर्दा कर दिया है इस ईवान के माहौल को, इस बात का ढोल पीट कर कि वो आजाद नहीं। मैं उनसे एक बात कहना चाहूंगी कि वो कि जिनकी उम्मीदें कलील होती हैं, जिनके मकासद जलील होते हैं, जिनकी निगाह दिल फरेब होती है और जिनकी अदा दिल नवाज होती है, वो हमेशा दुनिया को कुछ देने की कोशिश करते हैं। वो कांटों को चुनते हैं, फूलों को खिलाते हैं और कायनात को हसीन रंग देने की कोशिश करते हैं, ना कि सीना पीटते हुए और गालों पर थपेड़े मारते हुए इस बात पर नोहा कना होते हैं कि हम आजाद हैं। जनाब सदर, मेरे मोअज़्ज़िज़ कायदे हस्ब इख्तिलाफ और उनके साथी वो एहसान फरामोश लोग हैं जो खुदा की नेमतों का शुक्र अदा नहीं करते। वो अपनी 1.5 ईंट की मस्जिद बनाकर उसके ऊपर अपनी अहलियत का परचम लगाकर नाकामियों और पस्तियों के अंधेरों में उतर जाते हैं, क्योंकि वो ये बात भूल जाते हैं कि हम इब्ने रुश्दी ही नहीं, हम जाबिर हैं, हम किंदी हैं, हम इब्ने खिल्दून तिबरी हैं, हम इब्ने सीना, इब्नुल हैशम, हम अल-बैरूनी तूसी हैं, हम शायरी में शिराजी हैं, हम नगमागरी में फिरदौसी हैं, हम खय्याम हैं निशापुर के, हम रूमी की मस्नवी हैं, हम सोज बने तो भुल्ले शाह, हम साज बने तो वारिस शाह, हम अक्ल बने तो शाह लतीफ, हम रक्स बने, हम वज्द बने, हम सच्चल सरमस्त बने, जब जंग हुई तो दूल्हा दरिया खान बने, जब अमन हुआ तो अकबर के नौरतन बने। जनाब सदर, हम आजाद हैं। पांव जख्मी सही डगमगाते चलो, राह के संगो आहन के टकराव से अपनी जंजीर को जगमगाते चलो। रोकशे नेकोबत कितने को ताकत, सर पर बादल लिए हैं तहैया किए, बारिशे जहर का एक नए कहर का। मेरे दीदावरो, मेरे दानिश्वरो, अपनी तहरीर से अपनी तकदीर को नक्श करते चलो। थाम लो एकदम ये असाए कलम, एक फिरौन क्या लाख फिरौन हो, डूब ही जाएंगे, डूब ही जाएंगे। DHA कॉलेज से मलिका हैदर अपने दलाइल पेश कर रही थी और अब मुखालफत में अपने दलाइल पेश करने के लिए तशरीफ लाएंगी DJ कॉलेज से फलक नाज। शाहीन का जहां आज भी कुरगस का जहां है, मिलती हुई मिला से मुजाहिद की अज़ा है, माना के सितारों से भी आगे है जहां और शाहीन में मगर ताकत परवाज कहां है। इकबाल तेरे शाहीन आज कह रहे हैं हम आजाद हैं, हम आजाद हैं। मैं पूछती हूँ आज इस ऐवान से कि आज की औरत आजाद है?
آج دھرتی ماں کے کسی گاؤں میں بیٹی کا سودا کیا جا رہا ہے, رسم و رواج کی بھیٹ چڑھایا جا رہا ہے, بیٹیوں کو زندہ دفن کیا جا رہا ہے, دختر مشرق کی عزت کو نیلام کیا جا رہا ہے. کیوں؟ ہم آزاد ہیں جناب والا. آفرین ہے ایسی آزادی پر اور آفرین ہے ہم پر جو ہم کہہ رہے ہیں ہم آزاد ہیں. اے بن قاسم کی للکار, اے ٹیپو کی تلوار, اے مستقبل کے معمار, سن میری پکار. آج سے 62 سال پہلے ایک قوم, ایک آواز اور ایک سبز ہلالی پرچم کے ساتھ ایک سرزمین کا مطالبہ کر رہی تھی, اور آج 62 سال کے بعد وہی سرزمین تم سے ایک قوم کا مطالبہ کر رہی ہے. اس کو ایک متحد قوم دے دو, ایک آزاد قوم دے دو, پھر فخر سے کہنا کہ ہاں ہم آزاد ہیں. بڑھا قدم اٹھا نظر تیرے لیے ہے بہروبر, بڑھا قدم اٹھا نظر تیرے لیے ہے بہروبر, جہان نو کے پاس باں میرے وطن کے نوجوان, بلندیوں کی سمت چل کے آندھیوں کے رخ بدل, میرے وطن کے نوجوان, میرے وطن کے نوجوان. شکریہ. ایک دفعہ ذرا زبردست کلیپنگ میں بتائیں کہ انجوائے کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں آپ لوگ. اور اب جو ڈیبیٹرز آنے والے ہیں, جس طرح پہلے ڈیبیٹرز تھے اسی طرح سارے ہی بیسٹ ہیں, اور اب یہاں پر تشریف لائیں گے ایس بی ایس سے سید فیصل کریم, جو کہ موافقت میں دلائل دیں گے. ہم آزاد ہیں کیونکہ ہماری سوچ آزاد ہے, اور جن قوموں کی سوچیں آزاد ہوتی ہے, پھر چاہے ان قوم کے لوگوں کے گلوں میں توق, ہاتھ میں ہتکڑیاں, پیر میں بیڑیاں اور جسم زنجیروں سے جکڑا ہوا ہو, وہ ان اقوام سے پھر بھی لاکھ درجے بہتر ہوتی ہیں جو ذہنی غلامی کا شکار ہوں. جی ہاں جناب والا, ہم آزاد ہیں. میں اپنے اور اپنے 17 کروڑ عوام کی آزادی کے اس سے اچھی مثال اور کیا دوں کہ اب تاج اچھالے جا رہے ہیں, اب تخت گرائے جا رہے ہیں, اور وہ دن اب دور نہیں جب ہم اہل صفا مردود حرم مسند پر بٹھائے جائیں گے. پھر تم بھی لوگوں, پھر ہم بھی لوگوں یہ ترانہ مل کر گائیں گے, جرنل جی اٹھو اب کوچ کرو, ہم تو آزاد ہیں, ہم تو آزاد ہیں, ڈنڈے ہم سے دور کرو, ہم تو آزاد ہیں, ہم تو آزاد ہیں. جناب صدر یہاں پہ میرے مخالف آئے, انہوں نے میری بہن عافیہ کا نام لیا. جی ہاں جناب صدر, میں مانتا ہوں کہ وہ تکلیف میں ہے, اسے برہنہ کر کے تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے. وہ غلام ہے, وہ غلام ہے, مگر جب اس غلام لڑکی کو قرآن پر چلنے کا حکم دیا جاتا ہے تو وہ حکم ماننے سے انکار کر کے یہ ثابت کرتی ہے کہ میرا جسم تو اغیار کے شکنجوں میں ہے, لیکن میری سوچ ابھی آزاد ہے, میرا ذہن ابھی آزاد ہے. تو پرندے مار دے, سرو سنوبر مار دے, تیری مرضی, جس کو دہشت گرد کہہ کر مار دے, اور ایک جس کو ڈھونڈنے کو بھیج دی اتنی سپاہ, یہ نہ ہو وہ تجھے تیرے گھر کے اندر مار دے, اور تیرا اس کے چاہنے والوں سے پالا پڑ گیا جو پرندے بھیج کر لشکر کے لشکر مار دے. جی ہاں جناب صدر, ہم آزاد ہیں. جناب صدر, نقصان اٹھانا الگ بات اور قید ہونا الگ بات ہے. فلسطین غلام نہیں, اگر فلسطین غلام ہوتا تو غزہ کا بچہ بچہ تل ابیب کے یہود کے ٹکڑوں پر پلتا اور بیت المقدس کی مقدس بیٹی حیفا کے بازاروں میں بکتی. مگر آج فلسطین کا بچہ بچہ بیٹی بیٹی اسرائیلی توپ کے آگے پتھر لے کر کھڑے ہو کر یہ نعرہ لگاتے ہیں, حق ہے ہمارا آزادی, ہم لے کر رہیں گے آزادی. تو کیسے نہ دے گا آزادی, تیرا باپ بھی دے گا آزادی. جی ہاں جناب صدر, کشمیر غلام نہیں, وہاں گلی گلی نگر نگر کوچے کوچے ڈگر ڈگر سے آزادی کے ترانے گائے جاتے ہیں. وہاں ہر شہید کی میت کو جنت کے دولے کی سواری کہتے ہیں, اور ایسی قوم کو غلام میرے مخالفین اور ان کے ہواری کہتے ہیں. جناب صدر اٹھو, بتاؤ بھارت کو, بہت ہو چکی مکاری, اب بہت ہو چکا ہے فریب, وقت ہے اب بھی سمجھ لو ورنہ اٹھ پڑے گا پورا دیش اگر اٹھ گیا تو سمجھو آفت ہی آ جائے گی. ہندوستان کے کونے کونے میں قیامت آ جائے گی. پھر کیسے تو اپنے ایٹم بم سے ہمیں دھمکانے آئے گا, اسے چلانے بول جتا سے باپو تیرا آ جائے گا. اب کی فکر مت کر, اب کی فکر مت کر, چہرے کا خول بدل دیں گے, ہمیں اپنے خدا کی قسم جسم کا جوڑ کچل دیں گے. دہلی کے چھاتی پر لہرائے گا پرچم سبز ہلالی, رخ اپنا بدل کر امرتسر سے بہے گا سندھو ندی. پھر صدیوں صدیوں تک نہرو جیسا شیطان نہ ہوگا. کشمیر تو رہے گا, ہندوستان نہیں ہوگا. جی ہاں جناب صدر, ہم آزاد ہیں.